اردو کہانی اتفاق میں برکت ہے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا۔ اس کی تین بیٹی تھیں۔ وہ آپس میں بہت جھگڑتی رہتی تھیں۔ کسان ان کی وجہ سے بہت پریشان رہتا تھا۔ ایک دن کسان کو ایک ترکیب سوجی۔ اس نے تینوں بیٹوں کو پاس بلایا اور لکڑی کی ایک گڈے کی طرف اشارہ کیا کہ تم سب باری باری اس کو توڑ دو، جو بھی کامیاب ہوگا اسے انعام دیا جائے گا۔ کسان کی تینوں بیٹوں نے گڈے کو توڑنے کی بہت کوشش کی لیکن ناکام رہے۔ پھر کسان نے اپنے بیٹوں سے کہا، گڈا کھول کر اس کی ایک ایک لکڑی کر کے توڑو۔ تو ان تینوں نے ساری لکڑی آسانی سے توڑ لی۔ کسان نے بیٹوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ سب گڈے کی طرح رہیں گے تو کوئی بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا، اور اگر لکڑیوں کی طرح ایک ایک ہو جاؤں گی تو کوئی بھی تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ نتیجہ اتفاق میں برکت ہے۔